السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. محترم سامعين، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک اور بار ہماری اور آپ کی زندگی میں رمضان جیسا بابرکت مہینہ آیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت کلمہ میں کہا: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یقیناً رمضان کا مہینہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل فرمایا. ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان، اور یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب ہے. محترم ناظرین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا شکر و احسان ہے، اور اس کے بعد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی تعریف کے بعد آج کی ہماری اپنی اس نشست کا جو موضوع ہے وہ ہے صدقہ فطر. صدقہ فطر کو زکاۃ الفطر بھی کہا جاتا ہے. صدقے کا معنی ہوتا ہے صدقہ، فطر کا معنی ہوتا ہے چھوڑنا. رمضان المبارک کے مہینے ختم ہونے پر مسلمان عید مناتے ہیں، اور اس عید منانے سے پہلے مسلمان کے رمضان مبارک میں جو چھوٹے موٹے غلطیاں روزے کے درمیان ہو گئی تھیں، اللہ تبارک و تعالی اس صدقہ فطر سے اس کا کفارہ بنا دیتے ہیں. صدقہ فطر کو زکاۃ الفطر بھی کہا جاتا ہے، اور یہ زکاۃ الفطر عام زکاۃ کی طرح نہیں ہے، ان دونوں میں تھوڑا سا فرق پایا جاتا ہے. صدقہ فطر انسان کے جسم پر لاگو ہوتا ہے، اور زکاۃ انسان کے مال پر لاگو ہوتی ہے. اسی طرح زکاۃ ان لوگوں پر ضروری ہے جن کا مال نصاب کو پہنچ جاتا ہے، اور زکاۃ الفطر ہر مسلمان پر جس کے پاس کے ایک دن کے کھانے کے اور پینے کا انتظام ہو، ایسا شخص زکاۃ الفطر دینا ضروری ہے. اسی طرح زکاۃ مال کے حساب سے گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے، لیکن زکاۃ الفطر ہر ایک پر متعین ہے، ہر انسان اتنا ہی دینا ہے، چاہے مالدار ہو کہ غریب ہو فقیر ہو، ہر انسان کو اتنا ہی دینا ہے. یہ جسم کو پاک کرنے کا اہم ذریعہ ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، صحیح بخاری کتاب الزکاة حدیث نمبر 1503، کہتے ہیں: فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر ساعا من تمر او ساعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثى والصغیر والکبیر من المسلمین. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو فرض قرار دیا ہے، ایک سا گہوں یا ایک سا تمر کے، اور یہ فرض ہے ہر اس انسان پر، چاہے عبد ہو یعنی غلام ہو کہ آزاد ہو، مسلمان مرد ہو کہ عورت ہو، بچہ ہو کہ بوڑھا ہو مسلمانوں میں سے. تو لہذا دولت مند فقیر ہر انسان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو واجب قرار دیا ہے. صدقہ فطر کیوں ادا کیا جاتا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر ادا کرنے کو ضروری قرار دیا؟ اس کی دو اہم وجوہات ہیں. نمبر ایک یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں روزے دار سے روزوں کے درمیان بہت احتیاط کے باوجود بھی کچھ چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، کچھ فحش یا لغو باتیں ہو جاتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس زکاۃ الفطر کی وجہ سے ان لغو چیزوں کو، اس کے اس گناہ کو مٹا دیتا ہے. اور دوسرا اس کا اہم فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ عید کے دن کوئی مسلمان بھوکا نہ رہے، کوئی فقیر غریب مسکین، کوئی لاچار، کوئی بھی یتیم لڑکا، چاہے کوئی بیوہ ہو، یہ پریشان نہ ہو، یہ تکلیف نہ اٹھائے، کوئی ہر ایک کھائے پیے، اسلام چاہتا ہے. تو لہذا اس کی وجہ سے اسلام نے یہ فرض قرار دیا ہے کہ یہ زکاۃ الفطر ادا کیا جائے، اور یہ معاشرے کے غربا اور مساکین میں تقسیم کیا جائے گا.
کہتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1827 کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو فرض قرار دیا ہے طہرۃ للصائم یہ روزے دار کی پاکی کے لیے ہے وطعمۃ للمساکین اور مساکین کے لیے کھانے کا انتظام ہے. صدقہ فطر کتنا ادا کرنا ہے یہ ایک اہم سوال ہے. زکاۃ الفطر ایک سا آج کے حساب سے تقریباً 3.25 کلو یہ زکاۃ الفطر ادا کیا جائے گا. اور ایک اہم سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا زکاۃ الفطر صرف غلوں میں ہی نکالا جائے گا یا نقدی یعنی پیسے کے شکل میں بھی نکالا جائے گا. علامہ شوقانی رحمہ اللہ جو سلف کے بہت بڑے عالم دین ہیں وہ کہتے ہیں اپنی کتاب سر الجرار میں کہ انسان ضرورت کے تحت نقدی یعنی پیسے کی شکل میں بھی زکاۃ الفطر کو ادا کیا جا سکتا ہے. اسی طرح زکاۃ الفطر ہر زمانے اور ہر زمان اور مکان کے حساب سے انسان ان غلوں میں سے نکالے گا جو غلہ کے اس کے اپنے علاقے میں کھانے کے طور پر استعمال ہوتا ہے. صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1510 راوی حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کنا نخرج فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الفطر من طعام وکان طعامنا الشعیر والزبیب والعقد والتمر. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زکاۃ الفطر نکالا کرتے تھے ہمارے اپنے کھانوں میں سے جو ہم کھایا کرتے تھے الشعیر جو والزبیب کشمش والعقد پنیر والتمیر کھجور. یعنی یہ کھانے عرب معاشرے میں اس دور میں کھانے کے طور پر یعنی غلے کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا. تو لہٰذا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ان تمام غلوں کو زکاۃ الفطر کے حساب سے نکالا کرتے تھے. تو لہٰذا طعامنا کا لفظ یہ بتاتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے یہ کھانے غلے کے طور پر استعمال ہوا کرتے تھے. تو لہٰذا اسی وجہ سے علامہ شوقانی رحمہ اللہ اور دیگر علماء اکرام کہتے ہیں کہ ہر زمان اور مکان کے حساب سے جو غلہ وہاں پر کھانے کے طور پر استعمال ہوتا ہے چاہے چاول ہو گیہوں ہو چاہے جو ہو اسی طرح دال وغیرہ تو اس میں سے انسان نکال سکتا ہے. تو لہذا یہ کچھ چیزیں تھیں جو زکاۃ الفطر کے تعلق سے رکھتی تھیں. ہر جگہ جو غلہ کھانے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے لہذا اس غلے کو زکاۃ الفطر کے حساب سے نکالا جائے گا. تو لہذا ایک اہم سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ زکاۃ الفطر کب ادا کیا جائے گا. تو لہذا جب لوگ عید کی تیاریاں شروع کرنا شروع کر دیں عید کے لیے ریڈی ہونا شروع کر دیں تو اس موقع پر یعنی عید کا چاند جب لوگ دیکھ لیں تو اس وقت سے اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور عیدگاہ جانے سے پہلے پہلے تک انسان یہ زکاۃ الفطر غربا اور مساکین کے گھروں تک پہنچا دے یہی اس کا افضل ترین وقت ہے. ایک وقت ہے جو جواز کا وقت ہے یعنی انسان ہم اپنی ضرورت کے حساب سے ایک دن دو دن یا تین دن پہلے اگر نکالنا چاہے زکاۃ الفطر اور اس کو نکال کر کے غربا اور مساکین میں اگر تقسیم کرنا چاہے تو وہ تقسیم کر سکتا ہے. جیسے صحابی رسول کہتے ہیں کہ ہم لوگ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایک دن یا دو دن پہلے زکاۃ الفطر کو ادا کیا کرتے تھے. تو لہذا صحابہ کرام کا یہ عمل اس چیز پر دلالت کرتا ہے کہ اگر کوئی شخص ضرورت کے تحت ایک دن یا دو دن پہلے نکالنا چاہے تو زکاۃ الفطر کو ادا کر سکتا ہے. اسی طرح ایک اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زکاۃ الفطر کن لوگوں پر واجب ہے. تو جیسے کہ بات آئی تھی کہ زکاۃ الفطر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرد عورت بچہ بوڑھا چاہے غلام ہو کہ آزاد مالدار ہو کہ دولت مند ہر انسان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو واجب قرار دیا ہے. ہاں وہ بچہ جو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے پیدا ہو جائے تو ایسے بچے پر بھی زکاۃ الفطر واجب ہے. اگر کوئی بچہ سورج کے ڈوبنے کے بعد یعنی سن سیٹ کے بعد اگر کوئی بچہ اس دنیا میں جنم لیتا ہے تو اس پر زکاۃ الفطر واجب نہیں ہوگا. اسی طرح اگر کوئی شخص اسلام قبول کرتا ہے سورج کے ڈوبنے سے پہلے تو ایسے شخص پر زکاۃ الفطر ادا کرنا ضروری ہے. اگر کوئی شخص اسلام قبول کرتا ہے سورج کے ڈوبنے کے بعد یعنی سن سیٹ کے بعد تو ایسے انسان پر زکاۃ الفطر ضروری نہیں ہے. اسی طرح اگر کوئی شخص
سورج کے ڈوبنے سے پہلے پہلے اگر انتقال کر جاتا ہے، اس دنیا سے چلا جاتا ہے، تو ایسے انسان پر بھی زکوٰۃ الفطر ضروری نہیں ہے، واجب نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص سورج کے ڈوبنے کے بعد انتقال کرتا ہے تو ایسے شخص پر زکوٰۃ الفطر ضروری ہے۔ تو لہٰذا زکوٰۃ الفطر کی یہ کچھ چیزیں تھیں۔ صدقہ فطر نکالنے کے دو اہم موقعات ہیں، جیسے کہ بات آئی تھی کہ افضل وقت یہ ہے کہ آدمی عیدگاہ جانے سے پہلے نکال دے زکوٰۃ الفطر کو۔ راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا، امر بزکوۃ الفطر قبل خروج الناس الى الصلاۃ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم دیا کرتے تھے، لوگوں کو حکم دیا کرتے تھے کہ وہ زکوٰۃ الفطر عیدگاہ جانے سے پہلے نکال دیں۔ اور اس حدیث کو روایت کیا ہے امام بخاری نے اپنی کتاب میں، کتاب الزکاۃ، حدیث نمبر 1509 میں۔ اسی طرح ایک دوسرا وقت ہے جو جواز کا وقت ہے، کہ آدمی ایک دن یا دو دن پہلے نکال سکتا ہے۔ صحیح بخاری، کتاب الزکاۃ، حدیث نمبر 1511۔ نافع کہتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وکانوا یؤتون زکوٰۃ الفطر قبل یوم او یومین۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین زکوٰۃ الفطر کو ادا کیا کرتے تھے عید سے ایک دن یا دو دن پہلے۔ اگر کوئی آدمی عیدگاہ کی نماز کے بعد اگر صدقہ فطر نکالتا ہے تو اس کا صدقہ زکوٰۃ الفطر نہیں کہلائے گا، بلکہ عام صدقہ کہلائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فمن اداها قبل الصلاۃ فهي صدقۃ مقبولہ ومن اداها بعد الصلاۃ فهي صدقۃ من الصدقات۔ جو کوئی شخص عیدگاہ جانے سے پہلے زکوٰۃ الفطر کو ادا کر دے تو یہ اس کا زکوٰۃ الفطر کہلائے گا، اگر کوئی شخص عیدگاہ جانے کے بعد یعنی نماز کے بعد ادا کرے تو یہ زکوٰۃ الفطر نہیں کہلائے گا، بلکہ عام صدقات میں سے ایک صدقہ کہلائے گا۔ تو لہذا ضروری ہے کہ زکوٰۃ الفطر کو عیدگاہ جانے سے پہلے ادا کر کے جائیں۔ اگر ہم عیدگاہ جانے کے بعد یعنی نماز سے فارغ ہونے کے بعد ہم اگر زکوٰۃ الفطر کو ادا کرتے ہیں تو یہ زکوٰۃ الفطر نہیں کہلائے گا، یہ عام صدقہ کہلائے گا۔ اسی طرح دو تین اشخاص ایسے ہیں جن کو معذور سمجھا جائے گا۔ مثلا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص صحرا میں ہے جو دینا تو چاہتا ہے لیکن وہ ڈھونڈ رہا ہے لوگوں کو زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے، لیکن اس کو کوئی غریب یا مسکین یا کوئی مستحق انسان نہیں مل رہا ہے جس کو وہ زکوٰۃ الفطر ادا کرے، تو ایسا انسان معذور سمجھا جائے گا، اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح کسی انسان نے کسی دوسرے انسان کو اپنا مال دے دیا ہے یا اناج یا غلہ دے دیا ہے کہ آپ میری جانب سے غلہ ادا کر دیں، آپ میری جانب سے زکوٰۃ الفطر ادا کر دیں، اور وہ شخص بھول جائے، تو ایسا انسان بھی معذور سمجھا جائے گا۔ اسی طرح وہ شخص جس کو عید کے بارے میں پتہ بالکل آخری موقع پر پتہ چلے کہ آج عید کا دن ہے اور ہمیں نماز ادا کرنا ہے، مثلا سورج نکلنے کے بعد دوسرے دن اور بالکل چاشت کے موقع پر جبکہ عید کی نماز ادا کی جاتی ہے، اور ایسے موقع پر انسان کو پتہ چلے کہ لوگوں نے چاند دیکھ لیا ہے اور آج تمام لوگ عید منانے جا رہے ہیں، آخری موقع پر کسی انسان کو پتہ چلے کہ آج عید کا دن ہے اور ہمیں نماز پڑھنا ہے، تو ایسا انسان جس کے پاس موقع نہیں ہے کہ وہ بازار جائے اور مال خریدے اور لا کر کے غربا اور مساکین میں تقسیم کرے، اگر وہ اس چیز میں لگ جائے تو اس سے عید کی نماز فوت ہونے کا اندیشہ ہے، تو لہٰذا ایسے انسان کو بھی معذور سمجھا جائے گا کہ یہ انسان عید کی نماز پڑھ لے اور اس کے بعد ادا کر دے، تو ایسے انسان کے لیے کوئی حرج کی بات نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها۔ تو لہٰذا یہ کچھ باتیں تھیں جو زکوٰۃ الفطر کے تعلق سے رکھتی تھیں۔ تو لہٰذا زکوٰۃ الفطر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کرنے کے بعد سن 2 ہجری میں فرض ہوا ہے، اور یہ ہر مسلمان پر، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے، چاہے بچہ ہو کہ بوڑھا ہو، مرد ہو کہ عورت ہو، فقیر ہو مالدار ہو، ہر انسان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ضروری قرار دیا ہے۔ تو لہذا تمام مسلمانوں پر ضروری ہیں، جو بھی روزے دار ہیں، جو بھی مسلمان ہیں، تو عیدگاہ جانے سے پہلے تک اپنے سے، جیسے کہ حدیث میں جو مقدار بتائی گئی ہے، ایک سا جو ہمارے اپنے حساب سے 2.5 کلو کی مقدار بنتی ہے، تو لہذا یہ ادا کر کے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس
کے ذریعے سے مسلمانوں کے جو روزوں کے درمیان جو غلطیاں ہوئی ہیں ان تمام غلطیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے گا، اور دوسرا اس کا اہم فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے مسلمان مسکین مسلمانوں میں سے جو مسکین غربا اور مساکین ہیں فقراء ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کھانے پینے کا انتظام کر دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے رمضان شریف کے روزوں کو قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے صوم و صلات کو قبول فرمائے، جو کچھ باتیں ہم نے زکاۃ الفطر کے تعلق سے سنی ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔